صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا قال يقول تعالى: كتب عليكم العدل في القصاص أيها المؤمنون، حركم بحركم وعبدكم بعبدكم وأنصاكم بأنصاكم، ولا تتجاوزوا وتعتدوا كما اعتدى من قبلكم وغيروا حكم الله فيهم والسبب ذلك قريظة والنظير. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ نے تم پر قصاص لکھا ہے، یعنی برابری کا بدلہ لینا ہے، اس سے کسی قسم کی زیادتی نہیں ہونی چاہیے. جیسے اللہ نے دوسری آیات میں بھی فرمایا کہ ان نفس بالنفس، نفس کے بدلے میں نفس لیا جائے گا. اسی طرح دوسری آیات میں بھی ارشاد ہے، پروردگار عالم نے فرمایا ہے: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، اگر تمہارے اوپر کوئی تجاوز کرے تو بس تم بھی اتنی زیادتی کر سکتے ہو جتنی اس نے کی ہے. جیسے فرمایا: وان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم، اگر تمہیں کسی نے عذاب پہنچایا، تکلیف پہنچائی، تو تم بھی اس کو اسی کے قدر تکلیف پہنچا سکتے ہو. لیکن یہ بات بھی یاد رکھ لو کہ اگر کسی نے مثلا آپ کو مارا ہے تو اب یہ مسئلہ نہیں ہے کہ تم اس کو جا کے خود مار لو، بلکہ تم متعلقہ قاضی اور محکمے کو جا کے شکایت کرو گے. اگر کسی نے نعوذ باللہ تمہارا قتل کیا ہے، تم جا کے خود قتل کر دو، یہ شریعت اجازت نہیں دیتی. تم متعلقہ محکمے کے جا کر، عدالت میں جا کر حکومت کو اطلاع کرو گے، وہ اس سے بدلہ لے گی. اور جہاں جہاں اسلامی حکومتیں اور جہاں نہیں ہیں وہاں بھی صبر کرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. جو بھی قانون ہے اس کے مطابق آپ کوشش کریں. آپ کو شریعت یہ حق نہیں دیتی کہ خود جا کے تم قتل کر دو یا خود جا کے، کیونکہ اس سے تو پھر ایک فساد شروع ہو جائے گا کہ ہر آدمی اپنا بدلہ خود لینا شروع کر دے. یہ قاعدہ ہے کہ جس وقت حکومت کی اطاعت نہ رہے پھر فساد آ جاتا ہے، پھر مصیبت آ جاتی ہے، اور پھر امن و امان تباہ ہو جاتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی اس وقت سے ہر مسلمان کو بچائے. اسی لیے حضور پاک نے فرمایا: ہر شکل میں اول الامر کی اطاعت، علیکم السمع والطاعۃ، علیکم السمع والطاعۃ، علیکم السمع والطاعۃ. فرمایا: سنو اور اطاعت کرو، سنو اور اطاعت کرو، سنو اور اطاعت کرو. حضور جانتے تھے کہ اطاعت نہ کرنے میں جو نقصانات ہیں. اللہ تبارک و تعالی رحمت کرے، پھر تو پورا ایک جو نظام ہوتا ہے پورا نظام تباہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ لازم. اچھا، اسی طرح جو ہمارے ہاں یہ بعض ہمارے قبائل جو ہیں نا جی، ان میں ایک بڑا مصیبت ہے کہ اگر ایک قتل ہو گیا تو اس کے وہ چار قتل کریں گے، تو یہ بھی ظلم ہے. اچھا، اسی طرح اگر ان کی عورت ماری گئی تو وہ ان کے مرد ماریں گے، یہ بھی ظلم ہے. اسی طرح بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ مثلا ایک قبیلہ مضبوط ہے، اس کا کوئی آدمی مارا گیا، اس نے کمزور قبیلے کے چار بندے مار دیے، پھر سلو کا مطالبہ ہوا تو انہوں نے کہا ہم ایک شرط پہ سلو کریں گے کہ یہ ہمیں اپنی دو لڑکیاں دے، تو یہ بھی ظلم ہے. اس کی اسلام اجازت نہیں دیتا. یہ سب جاہلیت کے قاعدے ہیں، یہ سب کافروں کے قواعد ہیں، یہ وہی ہے ڈنڈے والے کا قانون ہے، ورنہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق. اسلام انصاف کا حکم دیتا ہے کہ انصاف کرو. اور یہاں چونکہ الحر بالحر سے ایک مفہوم یہ نکلتا ہے کہ آزاد کے بدلے آزاد، غلام کے بدلے غلام، یعنی غلام کے بدلے آزاد، شاید نہیں قتل کیا جائے گا. انسا بالانسا، عورت کے بدلے عورت، یعنی عورت اگر قتل کرے تو مرد کو قتل نہیں کیا جائے گا،
یہ ایک وجہ کیا تھی کہ یہ بنو قریظہ اور بنو نذیر کے یہ جھگڑے تھے، اور اسی طرح وہ طاقت والے عورت کے بدلے مرد مارتے تھے، غلام کے بدلے میں حر کو مارتے تھے. اللہ نے فرمایا کیا کر رہے ہو، اب یہاں تو برابری ہوگی، کیا ہے کوئی حر ہے، عبد ہے، غلام ہے، سب انصاف کیا جائے گا، اور اسی انصاف میں پورے عالم کی زندگانی ہے. اس لیے فرماتی ہے کہ جیسے کانت بنو نذیر قد غزت قریظہ فی الجاہلیۃ قارہم، کہ بنو نذیر نے قریظہ پہ حملہ کیا، چڑھائی کی اور غالب آ گئے. فکان اذا قتل النذیر القرظی لا یقتل بھی، اگر بنو نذیر نے قرظیوں کو بنو قریظہ کا کوئی بندہ مار دیا تو وہ تو قتل نہیں کیے جاتے تھے، تو چونکہ طاقتور تھے زیادہ بدلہ نہیں دیتے. بل یفادا بمئت وسق من التمر، بلکہ وہ 100 وسق تمر دے دیتے تھے کہ بھی یہ کھجور بدلہ لے لو، دیت لے لو، ہمارا بندہ نہیں قتل ہوگا چونکہ ہم تو بڑے لوگ ہیں، تمہارے مقابلے پہ ہمارا بندہ قتل ہو. وَإِذَا قَتَلَ الْقُرْظِيُّ وَالنَّذْرِيَّ قُتِلَ، اگر بنو قریظہ کے بندے نے بنو نذیر کا بندہ مار دیا تو وہ قتل ہوتا. وَإِنْ فَادُوهُ فَدَهُ بِمِئَتَيْ وَسْكِمْ مِنَ التَّمَرِ فَدِيَّةِ الْقُرْظِي، اور اگر وہ راضی بھی ہو گئے بنو نذیر والے کہ بھئی ہم چلو قتل کا بدلہ قتل نہیں لیتے، تم دیت ادا کرو، تو وہ کہتے بھی تمہاری دیت تھی 100 وسق، ہماری دیت ہوگی 100 وسق ڈبل تم سے، کیونکہ ہم تم سے زیادہ عزت والے لوگ ہیں. فامر اللہ تعالی بالعدل فی القصاص، اللہ پاک نے حکم دیا کہ نہیں، قصاص کے اندر عدل ہوگا، انصاف ہوگا، مماثلت ہوگی. اور فرمایا ولا یتبع سبیل المفسدین المحرفین المخالفین لاحکام اللہ فیہم کفرا وبغیا، اللہ نے فرمایا کہ ہرگز پیروی نہ کریں ان لوگوں کی جو فساد کرنے والے ہیں اور جو تحریف کرنے والے ہیں، جو مخالفت کرنے والے ہیں اللہ کے احکام کی، کفر بغی اثر کشی کے اعتبار سے. فقال تعالی کتب علیکم القصاص فی القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى ذکر فی سبب نزول ما رواه الامام ابو محمد ابن ابی حاتم حدثنا ابو زراد قال حدثنا یحیٰ ابن عبداللہ ابن بکیر قال حدثنی عبداللہ ابن حیر قال حدثنی عطاء ابن دینار عن سعید بن جبیر فی قوله تبارک و تعالی یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى یعنی اذا کان عمدا الحر بالحر وذالک ان حیین من العرب اقتتلوا فی الجاہلیۃ قبل الاسلام بقلیل فکان بینہم قطر و جراحات حتی قطر العبید والنساء فلم یاخذ بعضہم من بعض حتی اسلموا فکان احد الحیین یتطاول علی الاخر فی العدۃ والعدۃ والاموال فحلفوا واللہ یرضوا حتى یقتل بالعبد منا الحر منہم والبرات منا الرجل منہم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس قرآن پاک کی آیت مقدس کا سبب نزول کیا ہے، شان نزول کیا ہے. فرماتی ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ اس کا شان نزول یہ ہے کہ دو قبیلے تھے عرب کے، اقتتلوا فی الجاہلیۃ، اسلام کے آنے سے کچھ عرصہ پہلے ان کا آپس میں لڑائی ہوئی اور ان کے درمیان میں بہت قتل بھی ہوئے، زخمی بھی ہوئے، غلام بھی مارے گئے، عورتیں بھی ماری گئیں، اور وہ آپس میں ایک دوسرے کا ابھی بدلہ نہیں چکا سکے تھے کہ اسلام آ گیا اور دونوں قبیلے اسلام میں داخل ہو گئے، ابھی وہ ایک دوسرے سے انتقام نہیں لے سکے تھے. اسلام آ گیا، اللہ نے دونوں کو اسلام نصیب کر دیا. اب جب دونوں اسلام میں آ گئے تو وہ جو تھے قبیلے وہ ایک دوسرے سے یتطاول، ایک دوسرے پہ فخر کرتے تھے کہ میرا عہدہ زیادہ ہے، میرے پاس ہتھیار زیادہ ہیں، میرے بندے زیادہ ہیں، میرے پاس مال زیادہ ہے، تم ہمارا کیا مقابلہ کر سکتے ہو. فحلفوا الا يرضوا، انہوں نے قسمیں کھا لی کہ ہم بھائی اس شکل میں راضی نہیں ہوں گے، الا ہمارا جو عبد مارا گیا اس کے بدلے میں ہم تمہارا حر ماریں گے، اور اگر ہماری عورت ماری گئی اس کے بدلے میں ہم تمہارا مرد ماریں گے، پھر ہم راضی ہوں گے، ورنہ تمہاری ہماری سلو نہیں ہو سکتی. تو اللہ نے قرآن میں یہ آیت نازل فرمائی کہ کیا کر رہے ہو، قصاص تو برابری کا معنی ہے، حر کا بدلہ حر ہوگا، عبد کا عبد ہے، انثیٰ کا انثیٰ ہے، سب برابر ہوں گے. تو اس وجہ سے اس آیت میں حر کی قید آ گئی، یہ ذکر آ گیا، جس سے بعد حضرات نے اس منطوق کا مخالف مفہوم جو ہے وہ لے لیا اور وہ اس طرف بھی چلے گئے کہ ہاں اگر کوئی حر عبد کو قتل کر دے تو عبد کے بدلے میں حر قتل نہیں ہوگا، کیونکہ الحر بالحر. لیکن جو راجیہ قول ہے وہ یہی ہے کہ النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص، اور وہاں کوئی پابندی نہیں کہ النفس بالنفس کون، حر یا مرد یا عبد یا اما، النفس بالنفس.
اسی طرح اگر کسی عورت نے قتل کیا ہے وہ عورت بھی قتل ہو. اسی طریقے سے اسلام نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ اگر آپ جنگ پہ جاتے ہیں مثلا تو کافروں کے ساتھ بھی جب مقابلہ ہو تو ان کی عورتوں کو آپ قتل نہ کریں، لیکن جو عورت خود بندوق لے کے لڑنے کے لیے آ جائے اس کو قتل کیا جائے گا، کیونکہ اس نے تو خود لڑنا قبول کیا ہے. اسی طریقے سے حکم ہوتا ہے کہ جو ان کے پادری ہیں، پنڈت ہیں، ان کے بڑے بڑے جو جوگی ہیں، مندروں میں رہنے والے لوگ ہیں، ان کو بھی قتل نہ کرو، کیونکہ وہ ان کے مذہبی لوگ ہیں، چھوڑو ان کو، رعایت کرو. لیکن اگر وہ لڑنے کے لیے آ جائیں تو پھر ان کو بھی قتل کیا جائے گا، کیونکہ فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدى علیکم. اسی طرح وان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خیر للصابرین. تو اسلام نے ہمیں قصاص کا حکم دیا ہے کہ برابر سرابر کا بدلہ لیا جائے. اب اس سے سر منہ بھی تجاوز نہ کیا جائے، زیادتی نہ کی جائے، اور یہ جو بڑے چھوٹے کے مسئلے ہیں اسلام میں نگاہ عدل میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا. اسلام کی جو مساوات ہے نا وہ یہی تو ہے کہ نماز میں سب برابر، روزے میں سب برابر، حج میں سب برابر، اسی طریقے سے عدل میں سب برابر، انصاف میں سب برابر. ہم نے سمجھا ہوا ہے برابری کے روٹی میں برابر ہو جائیں. اب روٹی میں برابری تو خلاف عقل ہے، ایک آدمی چار روٹیوں سے بھی پیٹ نہیں بھرتا، ایک آدمی ایک بسکٹ کھا کر بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. یہاں تو عدل کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، یہ تو ایک جاہلیت کا فلسفہ ہے، جیسے جمہوریت جو ہے یہ بھی کافروں کا ایک فلسفہ ہے، اسی طرح سوشلزم جو ہے یہ بھی کافروں کا ایک فلسفہ ہے، اور ان کے مؤسس جو ہیں وہ یہودی ہیں. اور ان کا مقصد کیا تھا کہ اس طریقہ کار سے بس ان قوموں میں ہمیشہ کے لیے ایک لڑائی کی ایسی بنیاد ڈال دو کہ ساری زندگی لڑتے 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 مر جائیں، کوئی ترقی کبھی یہ کر ہی نہ سکے، اور وہ اپنے اس منصوبے میں کامیاب ہیں، اس کے اندر وہ بڑے کامیاب ہیں، وہ مزے سے تماشا دیکھ رہے ہیں. انہوں نے جناب ایک جگہ سرمایہ دار کو غریب سے لڑا دیا، ایک نظریہ پیدا کر دیا. سرمایہ دار نے کہا بھی دولت میری ہے، میں مل بناتا ہوں، میں نے 50 کروڑ روپیہ لگایا ہوا ہے، یہ ایک نوکر آ کر مجھے دھمکی دیتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنی بےعزتی برداشت کروں. اور جو مزدور ہے اس کو پھڑکایا کہ بھائی دیکھو تم کام نہ کرو تو اس کا 50 کروڑ کس کام کا ہے، تم اگر مشینیں نہ چلاؤ، تم اگر آ کر مل کو چالو نہ کرو، تم ان کی مل کی بٹھیوں کو نہ چلاؤ، تم ان کے ایندھن لے کے نہ آؤ، تو یہ 50 کروڑ کا کیا کرے گا، کھڑے کھڑے مل بند ہو جائے گی، خود بخود برباد ہو جائے گا. لہذا اصل طاقت تمہاری ہے. ان کو لڑا دیا آپ، وہ جناب لڑتے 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 70 سال کے بعد نتیجہ یہ نکلا کہ دونوں کے پاس کچھ نہیں، انجام آپ نے دیکھ لیا ہے کہ دونوں کے پلے میں کچھ نہیں ہے. اب جناب وہ اپنے گھر بیچنے کے لیے تیار ہیں، عزتیں بیچنے کے لیے تیار ہیں، اپنے جدید ترقی یافتہ آلات جو ہیں وہ بیچنے کے لیے تیار ہیں، اپنے مشینیں بیچنے کے لیے تیار ہیں. آپ کو پتا ہے وہاں گھر کتنے کا ملتا ہے؟ $200 میں ایک گھر مل جاتا ہے، 800 ریال میں. کیوں، کیا کریں، وہ کیا کہاں سے کھائیں، ہے کچھ نہیں، وہ تو ساری زندگی وہ لڑائی میں رہے کھانے کے لیے، جی اوپر ایک کاؤنسل بیٹھی تھی وہ کھاتی رہی، باقی کسی کے پاس پلے میں تو ہے کچھ نہیں. اسی طریقے سے انہوں نے ایک جمہوری نظام دے دیا کہ جی ہر آدمی آزاد ہے، عوام کی رائے جو ہے نا اس کی قوت ہے، عوام کیا چاہتے ہیں، اگر عوام چاہتے ہیں کہ زنا کھول دو تو کھول دو، کیا ہے عوام کی رائے. آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ جو سب سے بڑا اس وقت ترقی یافتہ ملک ہے انہوں نے قانون بنایا ہے کہ مرد مرد سے بدفعلی کر سکتا ہے، انہوں نے قانون میں باقاعدہ اجازت دی. انہوں نے کہا جی لوگ چاہتے ہیں، ٹھیک ہے آزادی ہے، اب کسی کی مرضی ہے. نتیجہ اس کا کیا نکلا ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ہر جگہ لڑائی، آزادی ہے نا جی، آپ کو بھی آزادی، مجھے بھی آزادی، تو پھر سلو کیسے ہو، بیٹا بھی آزاد، باپ بھی آزاد، تو اتفاق کیسے ہو. وہ کہتے ہیں میرا حق کی آزادی ہے، باپ کہتے ہیں میرا بھی حق کی آزادی، وہ کہتے ہیں میرا حق کی آزادی، نکل جاؤ، وہ کہتے ہیں میرا حق کی آزادی میرا ہوں گا، سلو کیسے ہو. جب تک باپ باپ نہ بنے، بیٹا بیٹا نہ بنے، استاد استاد نہ بنے، تلمیذ تلمیذ نہ بنے، جب تک خامد خامد نہ بنے، بیوی بیوی نہ بنے، جب تک حقوق سارے برابر نہ ہوں گے تو نظام کیسے چلے گا.
ये उन्होंने एक तमाशा है बनाया है हमारे लिए। अल्लाह तबारक व ताला हमें उन लोगों के फितनों से और हर किस्म के फसाद से महफूज करे। और जहां जहां उनको और कोई मौका नहीं मिलता फिर वो मौलवियों को भड़काते हैं, कहते हैं देखो भी कमाल है तुम बड़े दीनदार हो यार, ये देखो अगर दीन तो है ही नहीं तुम क्या बेगैरती बर्दाश्त कर रहे हो, कमाल है यार तुम्हारा दीन कहां गया, उठो दीन के लिए मर जाओ। बस वो जनाब फिर एक तमाशा शुरू कर दे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दुआ करें अल्लाह तबारक व ताला हर फितने से महफूज फरमाए, अल्लाह तबारक व ताला दुश्मनों के मुखत्ततात से महफूज फरमाए, अल्लाह तमाम इस्लाम के मुल्कों की हिफाजत फरमाए और खुसूसी तौर पे अल्लाह इस मुल्क को हर फसाद से, फितने से, हासिदीन के हसद से, मुफ्तिनीन की फितने और शरारत से क़यामत तक महफूज रखे। इस्लाम में इंसाफ है, इस्लाम कहते हैं वलकुम फिल किसास हया, कत्ल कत्ल, किसी ने जितनी तकलीफ पहुंचाई है उतनी तकलीफ पहुंचाई जाएगी, उससे ज्यादती आप नहीं कर सकते। इसलिए हुक्म हो गया कि अल हुर्र बिल हुर्र वल अब्द बिल अब्द वल उनसा बिल उनसा मिन अमनसूखत नसखता नफ्स बिन नफ्स। बाज़ उलमा ये फरमाते हैं कि ये हुक्म जो है उस आयत के बाद मनसूख हो गया, क्योंकि पहला तो हुक्म था ना कि हुर के बदले हुर, अब्द के बदले अब्द, औरत के बदले औरत, फिर हुक्म आ गया कि नहीं बस अन नफ्स बिन नफ्स, चाहे हुर ने गुलाम को कत्ल किया तो हुर कत्ल होगा, एक मर्द ने औरत को कत्ल किया तो मर्द कत्ल होगा, औरत ने मर्द को कत्ल किया तो औरत कत्ल होगी, उसके बदले में उसका बेटा नहीं कत्ल होगा। इसलिए फरमाती है बाद उलमा ने ये फरमा दिया वकाल अली इब्न अबी तलहा बाद में कौल बिल अनसाब बिल अनसाब ذلك انهم كانوا لا يقتلون الرجل بالمرأة ولكن يقتلون الرجل بالرجل والمرأة بالمرأة। वो ये नहीं करते थे कि अगर किसी मर्द ने औरत को मार दिया तो फिर मर्द को कत्ल नहीं करते थे, वो कहते थे औरत के बदले में मर्द क्यों कत्ल हो, अलबत्ता अगर मर्द ने मारा मर्द को तो कत्ल करते थे, औरत ने मारा औरत को तो करते थे, लेकिन मर्द ने औरत को कत्ल कर दिया तो अब औरत को यानी मर्द को कत्ल नहीं करते, कहते उसने औरत को मारा है वो मर्द क्यों कत्ल किया जाए। فأنزل الله تعالى النفس بالنفس والعين بالعين فجعل الأحرار في القصاص سواء فيما بينهم من العمد رجالهم ونساؤهم في النفس وفيما دون النفس। अल्लाह पाक ने ये आयत उतारी और अल्लाह ने सबको बराबर कर दिया कि अब सब बराबर हैं, अब्द हैं, औरत है, मर्द है, रिजाल हैं, कत्ल अमद है या कत्ल अमद नहीं, मसलन किसी ने और नुकसान पहुंचाया है, हाथ काटा है, बाजू काटा है, दांत तोड़ा है और चीज है। वजाल नबी मुस्तवी बीमा बीमा दून नफ्स रिजाल وقدال غربي النبي مالك انا منسوخ تنب قولي تعالى النفس بالنفس والعين بالعين مساله ذهب ابو حنيفه رحمه الله تعالى الى ان الحر يقتل بالعبد يوم ايه المائده। امام ابو حنيفه رحمه الله عليه इसी तरफ गए हैं कि हुर अगर आजाद ने अब्द को कत्ल किया है तो आजाद कत्ल होगा, क्योंकि वो कहती हैं कि सूरत المائده जो है वो आम है, النفس بالنفس والعين بالعين وإليه ذهب الثوري وابن أبي ليلى وداود। इसी तरफ हजरत सौरी इब्न अबी लैला और दाऊद का मजहब भी यही है कि अगर कोई आजाद अब्द को कत्ल करे तो वो आजाद कत्ल किया जाएगा। وهو مروي عن علي بن مسعود وسعيد بن المسيب وابراهيم النخعي وقتادة والحكم। ये हजरत अली, हजरत इब्न मसूद, सईद इब्न मुसय्यब, हजरत इब्राहिम النخعي और हजरत कतादा का भी यही हुक्म है। फरमाते हैं कार अल बुखारी वाली इब्न अल मदीनी व इब्राहिम नकी व सौरी फी रिवायत अनहु व यक्तुल सय्यद व अब्दिही। इसी तरह हजरत इमाम बुखारी ने, अली इब्न अल मदीनी ने, इब्राहिम नकी ने फरमाया अगर किसी सरदार ने अपने अब्द को कत्ल कर दिया है तो सरदार कत्ल किया जाएगा। ले उमूम हदीस अल हसन अनसा मुरता मन कतल अब्दहू कतल ना हो, जिसने अपने अब्द को कत्ल किया हम उसको कत्ल करेंगे। वह बन जदा अब्दू जदा ना हो, जिसने उसका कान नाक काटा हम काटेंगे। वह बन खस्सा हो खस्से ना हो, जिसने अपने अब्द को खसी कर दिया तो उनको हम खसी किया जाएगा। क्यों, पहले दौर में ये भी होता था कि बड़े बड़े लोग जो थे ना वो जब अब्द होते थे तो उनको खसी कर देते थे कि भाई हमारे मोहल्लात में रहती हैं तो हमारी लड़कियों को या किसी को न छेड़ सके। तो इस्लाम ने कहा ये क्या जुल्म है कि तुम पर्दा रखो, अब्द को अंदर आने ही न दो, उनको इख्तलात का मौका ही न दो। ये तो नहीं है ना कि गरीब मिस्कीन आदमी को तुम खसी कर दो इसलिए कि तुम्हारी इज्जत तो महफूज रहे और तुम लोगों की इज्जत लूटते रहो।
इसलिए कि तुम दौलतमंद हो, तुम तो जो चाहो करते रहो लेकिन तुम्हारी इज्जत महफूज रहे। तो इज्जत महफूज रखने का ये तरीका तो नहीं कि किसी की कुव्वत मर्दमी खत्म कर दी जाए। इज्जत महफूज रखने का इस्लाम ने तरीका रखा है कि कोई गैर मर्द गैर औरत को मिले ही नहीं, उसके सामने ही न जाए, इख्तलात ही न हो, बात ही न हो, हाथ ही न मिलाए, अपने पर्दे में रहे, महरम के बगैर सफर ही न करे, बात खत्म हो गई। इस्लाम पे चलें तो इज्जत महफूज है, इस्लाम पे न चलें, आप अगर खुद यानी एक नौजवान लड़की को खुद आजादी के साथ आप भेज दें कि जाओ जनाब, सुबह वो घर से निकले और शाम को 3 बजे आए कॉलेज से पढ़कर, और जाते हुए भी लड़कों के साथ, पढ़ते हुए भी लड़कों के साथ, वापस आते हुए भी लड़कों के साथ, और फिर तुम ये कहो कि जनाब बहरहाल ठीक है, अब हमारी इज्जत भी महफूज रखे, फिर अल्लाह महफूज रखे तो कादिर है, वरना बंदा महफूज नहीं रख सकता। देखो ना जी, आप 1 किलो गोश्त लेकर चल पड़े, 1 घंटा उसको बाजार में लेके यूं फिरते रहे, देखे बचते, तो आपने ये 2.5 मन की लाश जो नंगी भेज दी है तो ये बच जाएगी, कैसे महफूज हो जाएगी? और चलती फिरती लाश, बोलने वाली लाश, खत लिखने वाली लाश, अब तो टेलीफोन भी आ गए माशाल्लाह, अब तो तकलीफ भी नहीं होती पैगाम भेजने की, अब तो सारे वसाइल जो है वो मुहैया है घरों के अंदर, और फिर आजादी भी है, कोई पाबंदी भी नहीं। दोस्त है मुझे मिलने आया है, नौजवान लड़की अपने बाप से कहते कौन है, कहते मेरा दोस्त है, मेरा क्लास फेलो इकट्ठे पढ़ता है। अच्छा ठीक है, पर आप इनसे गपशप करें, मैं तो काम पे जा रहा हूं, बाप इतना बड़ा गयूर है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बाप बेटी से कहता है कि गैर महरम नौजवान से, अच्छा आप गपशप करें और मैं जा रहा हूं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, तो हमारे यहां वो मसल है, हमारे बलोचियों में कि किसी ने भेड़िए से कहा था कि बकरियां चराओगे, उसने कहा साईं जूता दो ना दो मैं वैसे ही चराऊंगा। हमारे बलोच देहात में मसल देते हैं कि किसी सरदार ने भेड़िए से कहा था कि भाई तुम बकरियां चराओगे, उसने कहा साईं बगैर जूते के हाजिर हूं, जूता भी न दिया करो, तनख्वाह भी न दिया करो, खाना वाने की भी जरूरत नहीं है, मैं खुद वैसे बकरियां चराऊंगा। तो जब भेड़िए को आप बकरियां चराने के लिए दें और फिर कहें कि वो महफूज रहे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बस दुआ करो अल्लाह हमारे हाल पे रहम फरमा, अल्लाह हम सब पे रहम करें। और उसके बाद जनाब फरमाते हैं वगलबम जो वकाला है उत्तर रब्बिल अब्दिल अब्द सलातुन लोकत रखतन लमी फी यदिया व इन नबात जब भी ये कीमत और इन लौला युकाद बितरफी फी नफ्स बितरीक लौला। अब फरमाती हैं कि बाद मुफस्सिरीन रहमतुल्लाह यारे ये फरमाती हैं कि अल्लाह युक्तलुल हुर्र बिल अब्द, के हुर जो है अब्द के बदले में कत्ल नहीं किया जाएगा, क्योंकि ले अन्नल अब्द सिलातुन, अब्द जो है वो गोया एक माल है, कुतिल खतअन लम यजिब फी दियतन, अगर अब्द खतअन मारा जाए तो उसमें दियत भी नहीं, सिर्फ उसकी जो कीमत है वो दी जाएगी, भले अन्नहु ला युकाद बितरफी, तो जब उसका किसास ऐसे मामले में नहीं लिया जाता तो नफ्स में भी नहीं लिया जाएगा। वजाब अल जमहूर अन्नल मुस्लिम ला युक्तल बिल काफिर, अब देखे ना मसलन इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिख दिया कि वखालफहुमुल जमहूर, कि जमहूर मुखालिफ हैं इस मसले में अबू हनीफा के, लेकिन ये नकल नहीं किया कि जमहूर कौन कौन मुखालिफ हैं, किसी का नाम तो लो, मासीवा इमाम शाफी के और कौन मुखालिफ है, क्योंकि खुद वो शाफी मसलक है तो अपने इमाम की बात रखनी है। अल्लाह पाक बहरहाल उन पे रहमत करे, उनकी कब्र पे रहमत करे, इमाम शाफी पे रहमत करे, हमारे नजदीक तो सब वाजिबुल एहतराम है, हम तो किसी के बारे में जबान खोलना जो है, किसी इमाम की तौहीन जो है वो अपनी आकबत और खात्मे की खराबी का सबब समझते हैं। इंसान है, उनसे खता भी हो सकती है, लेकिन अल्लाह उन पे करोड़ों रहमतें फरमाए, अल्लाह तबारक व ताला उन्होंने दीन की खिदमत की है। बहरहाल चूंकि इनका अपना मसला यही था, वज़हब अल जमहूर इला अन्नल मुस्लिम ला युक्तल बिल काफिर, के मुसलमान को काफिर के बदले में कत्ल नहीं किया जाएगा। लिमा सबद अल बुखारी अन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلم بكافر ولا يصح حديث ولا تاويل يخالف هذا واما ابو حنيفه ذهب الى انه يقتل به لعموم ايه المائده कहते हैं कि इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उसी बात पे हैं कि वो कुरान पाक का जो हुक्म है, क्योंकि इमाम साहब की याद रखें एक उसूल है कि सबसे पहले वो किताबुल्लाह को लेते हैं, उनका एक उसूल है अपने मसलक में, फिका में, हर बात में, कि सबसे पहले वो देखते हैं कि अल्लाह का कुरान क्या कहता है, बस
قرآن کا مفہوم کہیں نہ ملے پھر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر حدیث مثلا حدیث مبارک مل گئی لیکن دو حدیثیں آ گئیں, یہ حدیث بھی ہے اور یہ بھی ہے, یعنی ایک حدیث مبارک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عمل ثابت ہے, مثلا آمین زور سے بھی ہے, آہستہ بھی ہے, رفع دین بھی ہے, نہ بھی ہے, تو اب امام صاحب یہ کرتے ہیں کہ بھئی دونوں حدیثیں اگر صحیح ہیں تو پھر یہ دیکھو کہ ابو بکر عمر عثمان علی نے کس حدیث پہ عمل کیا, کیونکہ حضور نے یہ فرما دیا تھا کہ میرے بعد خلفائے راشدین کے طریقے کو پکڑنا, تو اس لیے وہ دیکھتے ہیں کہ سیدنا ابو بکر عمر عثمان علی رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جو حدیث لی ہے وہ کہتے ہیں بس اسی پہ عمل, کیوں وہ کہتے ہیں کہ خلفائے راشدین سب سے زیادہ علم رکھنے والے تھے اور پھر سب سے زیادہ قریب تھے حضور پاک کے, انہوں نے آخر اس حدیث پر جو عمل کیا ہے تو کوئی وجہ ان کے علم میں ضرور ہوگی. اچھا اگر خلفائے راشدین کا عمل بھی ان کو نہ ملے تو پھر اشرا مبشرا کو دیکھتے ہیں کہ جن کے بارے میں حضور نے جنت کی پیشین گوئی دی ہے, فرماتے ہیں جن کو جنتی حضور نے خبر دے دی ان کی غلطی تو ہو نہیں سکتی, لہذا دیکھو یہ اشرا مبشرا کے درجہ رہے. اگر وہ بھی نہ ملے تو پھر وہ دیکھتے ہیں اصحاب بیعت الرضوان, تو یہ امام صاحب کی بڑی تحقیق ہے, ایسے نہیں کرتے. پھر انہوں نے جو قوم کے لیے 12 لاکھ سے زیادہ مسائل جمع کیے ہیں اس پہ ایک جیوری بٹھا دی تھی پورے علماء کی, یہ لغت کا ماہر ہے, یہ ادب کا ماہر ہے, یہ فقہ کا ماہر ہے, یہ حدیث کا ماہر ہے, یہ اصول حدیث کا ماہر ہے, یہ اصول فقہ کا ماہر ہے, یہ تفسیر کا ماہر ہے, یہ اصول تفسیر کا ماہر ہے, یہ اسماء الرجال کا ماہر ہے, ہر ماہر کی ایک جیوری بیٹھی ہوئی تھی کہ جس مسئلے پہ بحث ہو بھی دلیل, اب دلیل پہ بحث کرو بھی اس حدیث کا کیا مرتبہ ہے. یہی وجہ ہے کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو پذیرائی ملی ہے وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ کو ملی ہے. آج پوری دنیا میں دیکھ لیں کہ کل مسلمانوں کی تعداد کتنی ہے, اس میں سے آپ کو 2 ثلث جو ہیں وہ فقہ حنفی پہ عمل کرتے ہوئے نظر آئے. یعنی آپ حالانکہ آپ اندازہ فرمائیں کہ امام بخاری کتنا بڑا, جس کا نام لیں اللہ کی رحمتیں نازل ہوں, اللہ اس پہ کروڑوں اپنی رحمتیں نازل فرمائیں, اور لیکن آپ اندازہ فرمائیں کہ جس بخارا میں اور جس بلخ میں اور جس تاشکند میں, پاکستان میں, قزاقستان میں, ترکمنستان میں, ماورا نار میں, یعنی جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا اپنا گڑھ ہے وہاں فقہ حنفی پہ عمل ہوتا. اندازہ کریں آپ حیران, بھئی وہ ان کا گڑھ ہے, ان کا گھر ہے جہاں وہ پیدا ہوئے ہیں رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. اسی طرح آپ ماورا نہر دیکھ لیں, اسی طرح آپ افغانستان دیکھ لیں, ہند دیکھ لیں, پاکستان دیکھ لیں, اور کافی حصہ عرب کا دیکھ لیں, اب اسی طرح اور یورپی ممالک میں دیکھ لیں. وجہ کیا ہے کہ وہ محنت کی گئی ہے, یہ نہیں ہے کہ باقی نے محنت نہیں کی, سب نے محنت کی, لیکن ان کی محنت جو تھی وہ ایک سائنٹیفک اصولی طریقے سے تھی. آپ دیکھیں نا جب آپ کا کوئی بڑا اہم مسئلہ آ جائے تو سب اپیل کرتے ہیں جی کہ فل بینچ سپریم کورٹ کی سماعت کرے, حالانکہ ایک جج جو سماعت کرے وہ بھی جج ہوتا ہے, 2 جج اگر ڈی بی کرے ڈبل بینچ کرے تو وہ بھی جج ہوتا ہے, لیکن جہاں فل بینچ بیٹھ جائے اب ختم ہو گئے. بھائی 11 جج بیٹھے ہوئے ہیں, سارے سن رہے ہیں, سارے سمجھ رہے ہیں, اللہ معاف کرے کہ سب کے سب تو بدنیت نہیں ہو گئے تھے, تو اس لیے پھر بڑا بھروسہ ہو. تو انہوں نے جو ایک فیصلہ کیا تھا نا وہ ایک پوری جیوری بنا دی تھی تاکہ کسی قسم کا کوئی اعتراض ہی نہ کر سکے. جہاں جہاں قانون کی تدوین ہوئی ہے نا جی, اسلامی قانون کی تدوین ہوئی ہے, تو ان لوگوں نے اعتراف کیا کہ اللہ پاک امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائیں, کہ اگر وہ اپنے ان مسائل میں ہماری رہنمائی نہ کرتے تو ہم اسلامی قانون کی دفعہ بار تدوین جو ہے وہ کبھی نہ کر سکتے. باقی اللہ سب پہ کروڑوں رحمتیں کرے, امام شافعی, امام احمد ابن حنبل, امام مالک, امام بخاری, سب لوگوں نے اپنے اپنے رنگ میں اپنے اپنے میدان میں کام کیا ہے, اللہ پاک ان سب کے
محنتوں کو منظور و مقبول فرمائیں. اس لیے یاد رکھا کہ دیکھا نا جی, ایک اللہ والے کی مثلا ایک صوفیہ میں گزرے ہیں بزرگ, ان کا ایک میدان تھا کہ بھی ذکر اذکار کراؤ, اس کا تزکیہ کرو, وہ بھی ایک دین کا مسئلہ ہے, میدان ہے. اسی طرح تبلیغ والے ان کا اپنا ایک میدان ہے, چھ کلمے کے باہر انہیں جانا ہی نہیں, اللہ جانے ساتواں ان کو خود نہیں آتا یا ساتواں پڑھتے نہیں. بہرحال ان کا ایک میدان ہے, ان کا کام ہے, لاکھوں لوگوں کو انہوں نے اللہ کی رحمت سے ٹھیک کیا ہے, اللہ ان کی محنتوں کو منظور و مقبول فرمائے اور زیادہ سے زیادہ کام کرنے کی توفیق دے. ان سے کسی بات میں اختلاف ہو سکتا ہے, کسی نظریے میں اختلاف ہو سکتا ہے, بہت ساری باتیں ہیں جو ہم ان کے بڑوں کو خود کہتے ہیں کہ اللہ کے بندے, ایک آدمی کو دکان سے اٹھاتے ہو, دو دن کے بعد تم اسے مولوی بنا لیتے ہو, کھڑا مسئلے بیان کر رہا ہے. بہت ساری باتیں, اچھا بعض تمہارے لوگ ہیں ان کو مدرسے سے نفرت ہو جاتی ہے, ساری زندگی الٹ کر دو, مدرسے کو کبھی زکات نہیں دے گا, کیونکہ اس کے دماغ میں آ جاتی ہے کہ اور اس کے علاوہ کام ہے ہی نہیں. بعض چیزیں ہم ان کے بڑوں کو کہتی ہیں کہ اللہ کے بندے یہ باتیں ہیں, ان کو سنبھالیں, اور ان کے علماء الحمدللہ حق کو حق کہتے ہیں اور باطل کو باطل کہتے ہیں. غلطیاں ہیں چھوٹو میں ہیں, کیوں ایک جذبہ بن عالم کوئی فائدہ نہیں, دھیلنے کا فائدہ ہے, تین دن کے لیے نہیں. اب یہ کوئی عقل کی بات ہے؟ ایک آدمی بخاری شریف پڑھا رہا ہے اور وہ کہتے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں, تین دن کے لیے نکلو. کیا دماغ بن چکا ہے کہ وہ ایک کام ہے, یہ کام ہی نہیں. حالانکہ یہ نہیں سوچتے کہ یہ بخاری پڑھانے والے نہ ہوتے تو مولانا الیاس کہاں پیدا ہوتا؟ وہ مولانا الیاس کو تم نے تو نہیں بنایا, دارالعلوم دیوبند نے بنایا ہے, مدرسے نے پیدا کیا ہے. مولانا محمد یوسف کو کس نے پیدا کیا؟ مولانا انعام جی کو کس نے پیدا کیا؟ حضرت مولانا زکریہ کو کس نے پیدا کیا؟ مدرسوں نے. اگر مدرسے نہ ہوتے تو یہ لوگ کہاں سے نکل آتے؟ اصل قلعے دین کے تو مدرسے. اگر مدارس نہیں ہوں گے, درس نہیں ہوگا, تدریس نہیں ہوگی, علماء پیدا نہیں ہوں گے, علماء نہیں نکلیں گے تو کام کون کرے گا؟ تو اس لیے غلطیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن ان کا ایک کام ہے. خدا جانے میں حرم میں بیٹھا ہوں, مجھے تو کبھی ایک دن بھی نصیب نہیں ہوا ان کے ساتھ, لیکن میں جس جس ملک میں گیا ہوں لاکھوں لوگوں میں نے انقلاب دیکھا ہے. بے دین با دین دیکھے ہیں, داڑھی منڈے ہوئے ملے تو داڑیاں ہیں, جنہوں نے کبھی سر پہ ٹوپی بھی نہیں رکھی تھی پگڑیاں باندھے ہوئے ہیں, جنہوں نے کبھی مسجد بھی نہیں دیکھی تھی تہجد پڑھ رہے ہیں, جنہوں نے کبھی قرآن بھی نہیں کھولا تھا تین تین پارے روز کی منزل ہے. انقلاب دیکھا ہے, ان کا ایک کام ہے, اللہ ان کے کام کو قبول فرمائے. ہمارا اکثر یہ تو نہیں ہوتا کہ صرف غلطیاں نکالتے رہو, باغ میں جاؤ پھول نہ دیکھو کانٹے چنتے رہو. یہ بعض مولویوں کے دماغ میں بھوس بھر جاتا ہے نا, وہ امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ کے کانٹے چنتے رہتے ہیں پھول نہیں دیکھتے. وہ اپنے شاگرد کو یہی پڑھے گا, دیکھو فلاں حنفی نے یہ غلطی کی, فلاں حنفی نے یہ غلطی کی, حالانکہ خود بےچارا اتنا جاہل ہوتا ہے سمجھ ہی نہیں سکتا کہ امام ابو حنیفہ نے کیا لکھا ہے. چیزیں جو ہیں نہیں, ایک فیلڈ ہے. ایک آدمی بچوں کو قرآن پڑھا رہا ہے, شکر کر اللہ اس کی محنت کو قبول فرمائے. ایک آدمی پانچ وقت میں آ کے اذان کہہ رہا ہے, شکر کرو اللہ کا نام بلند کر رہا ہے. اللہ کے نام کے لیے ممبر پہ چڑھ جاتے, اللہ اکبر, تمہیں تو شرم آتی ہے نا کہ میں ممبر پہ کہہ دے کھڑا ہوں, کہیں گے ملا نہ اذان دے رہا ہے, یہ تو پاگل ہو گیا ہے, اللہ کا نام لے رہا ہے. تمہیں تو حیا آتی ہے نا خدا کا نام لیتے ہوئے, لیکن وہ چڑھ جاتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر, حی علی الصلاح حی علی الصلاح, پانچ وقت تمہیں بلا رہا ہے خدا کے گھر میں, وہ بھی ایک کام ہے. پانچ وقت ایک آدمی امامت کر رہا ہے, وہ بھی ایک کام ہے. اسی طریقے سے ایک بندہ بیٹھا ہوا بچے کو پڑھا رہے ہیں الف با تا دھا الف با تا, تو یار یہ بھی مولوی قیدا پڑھا رہے, قیدا پڑھے گا تو آگے چلے گا, یہ بھی کام ہے. اس لیے جو آدمی جہاں جہاں دین کا کام کر رہا ہے سب کے کام کو کہیں الحمدللہ, اور سب کو کہیں جزاکم اللہ, اور کسی کے بارے میں دل میں بغض نہ رکھیں, کسی کو برا نہ کہیں. کوئی حدیث پڑھا رہا ہے الحمدللہ, کوئی تفسیر پڑھا رہا ہے الحمدللہ, کوئی فقہ پڑھا رہا ہے الحمدللہ, کوئی آدمی اصول فقہ پڑھا, سب ایک لائنیں ہیں متوازی دین کی چل رہی ہیں. جب تک یہ ساری لائنیں چلتی رہیں گی یہ گاڑی چلتی رہے گی, جہاں جہاں ایک لائن رکے گی بس گڑبڑ شروع ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پہ قائم رکھیں.
تو اس لیے فرماتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے میں بھی قرآن کی اس آیت سے لیا. اب اور مسئلہ بیان فرماتے ہیں قال حسن و تعالیٰ یکت رجب المرات لہذی لایا. اچھا اب بات کہتے ہیں کہ جناب اس آیت کے مطابق اگر مرد نے عورت کو قتل کر دیا تو مرد بھی قتل نہیں ہوگا, کیونکہ بظاہر مفہوم تو یہی ہے نا کہ الحر بالحر والعبد بالعبد والانسا بالانسا, عورت کے بدلے عورت. تو اس کے بعد جناب فرما خالف ام الجمہور لآیت المائدہ. اب مفسر فرماتے ہیں کہ جمہور نے مخالفت کی ہے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں کہ آیت المائدہ جو موجود ہے تو یہ مسئلہ کہنا کہ مرد عورت کے بدلے میں قتل نہیں ہوگا, نہ نہ بلکہ النفس بالنفس. طیب جو آیت المائدہ عام ہو گئی نا, تو یہاں تم نے مان لیا ہے تو اوپر کیوں نہیں مانا عبد اور سید کے مسئلے میں؟ اب دیکھ لو نا, یہاں آنے کے بعد تو مان لیا, کہتا ہے کہ آیت المائدہ عام ہے, اگر مرد عورت کو قتل کر دے تو مرد قتل ہوگا, یہ نہیں کہ مرد عورت کے بدلے میں قتل نہ ہو. تو بھائی تو پھر عبد سید کے بارے میں بھی تو وہی بات کہہ رہا ہے امام ابو حنیفہ کی عام ہے, اور وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ عموم آیت المائدہ کی صورت مائدہ جو ہے وہ عام ہے. اور اس کے بعد فرما دیں گے ہاں حضور نے یہ بھی فرمایا تھا کہ المسلمون تتکافؤ دماؤہم, تمام مسلمانوں کا خون برابر. تو عبد اور سید کا برابر نہیں ہوتا, مسلمان نہیں ہے, سید بھی مسلمان ہے عبد بھی مسلمان ہے سردار بھی. سید سے مراد آپ اپنے ملک والا سید نہ سمجھا کریں, یہاں عربی میں سید کہتے ہیں سردار کو, یہاں وہ سید نہیں جو ہمارے ملکوں میں ہوتا ہے. ہم تو کہتے ہیں نا سید جو حضرت حسن حسین کی اولاد ہوں, آل رسول ہوں. یہاں تو ہر آدمی جو ہے نا, ایک آدمی نے غلام خریدا تو خریدنے والا سید ہے, وہ عبد ہے غلام ہے. وقال الذي ہاں اب ایک مسئلہ اور ہے کہ کیا ایک آدمی نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا تو کیا وہ قتل کیا جائے گا یا نہیں؟ لیس کہتے ہیں کہ نہیں, لیکن جمہور کے نزدیک قتل ہوگا چاہے اپنی بیوی کو بھی قتل کرے. اس لیے اب دیکھیں نا جی, شریعت نے ہمیں یہ حکم نہیں دیا. مثلا ایک آدمی ہے اس کو بیوی پر شبہ ہے, اللہ معاف کرے, جیسے ہمارے ہاں عام رواج ہے کہ شبہ ہو گیا, بیوی پہ تیل ڈالا جلا دیا, شبہ ہو گیا بیوی کو قتل کر دیا, کوئی حق نہیں تمہیں, اگر تمہیں شبہ ہے طلاق دے دو, بس ختم ہو گئی. بھائی یہ گندی عورت تم سمجھتی ہو کہ گندی ہے, نہ رکھو گھر میں, طلاق دے دو, خلاص ہو جائے, اپنی شادی کرے, تم جاؤ اپنی اور شادی کر لو, قتل کی کوئی اجازت نہیں. اگر تم قتل کرو گے تو شریعت تمہیں قتل کرے گی. ہاں باقی تم نے غیرت میں قتل کیا تھا, سچے تھے, تو قیامت میں اللہ چاہے تو تمہیں عذاب نہ دیں, لیکن ظاہر میں شریعت تمہیں قتل کرے گی کیونکہ تم نے قتل کیا ہے, قتل کا ارتکاب کیا ہے. عذاب الائمت الاربعۃ والجمہور ان الجماعت یقتلون بالواحد. اچھا اب ایک اور مسئلہ ہے کہ مثلا ایک آدمی کے قتل میں دس آدمی اگر شریک تھے اس کے قتل کے اندر, تو کیا اب دس قتل ہوں گے یا ایک قتل ہوگا؟ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور جمہور اسی طرف ہے کہ دس کے دس قتل. وہ کہتے ہیں جو بھی شریک جرم ہے وہ جرم میں برابر کا شریک. اور ہمارا جو موجودہ قانون ہے نا جی, وہ بڑا عجیب ہے. وہ جناب یہ ہے کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی اب ایک آدمی ہے, مثلا دس آدمی تھے, آٹھ کے ہاتھ میں لکڑیاں تھیں اور دو کے ہاتھ میں کلہاڑیاں تھیں, اور مقتول کو کلہاڑی کی ضرب ہے لیکن لاٹھی کی ضرب نہیں ہے. مثلا مقتول آیا, اس نے ماری کلہاڑی, مر گیا, اب دوسری لاٹھی مارنے کی ضرورت ہی نہیں. تو ہمارے ماشاءاللہ وکیل حضرات جو ہیں نا بڑے مضبوط ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں جناب اس کو ڈاکٹری سرٹیفکیٹ دیکھیں, ضرب کلہاڑی کی ہے, لاٹھی کی ضرب ہے ہی نہیں. ان کے ہاتھ میں تو لاٹھی تھی, ان کے ہاتھ میں کلہاڑی تو تھی نہیں, لہذا ان نے تو مارا ہی نہیں, لہذا یہ تو شریک نہیں ہے. اسلام کہتے ہیں کہ نہیں, جب نیت قتل کے ساتھ یہ چل پڑے ہیں, مارا ہے نہیں مارا, یہ شریک جرم ہے. تم اب ان سب کو اڑا دو. حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئے, انہوں نے کہا کہ عمر اگر ایک بستی والے اکٹھے ہو کے ایک آدمی کو مار دیں, انہوں نے کہا پوری بستی کو قتل کر. انہوں نے کہا انصاف تب ہوگا کہ ایک انسان کو کیوں قتل کیا ہے, وجہ کیا ہے؟ جب ایسا انصاف ہو تو پھر قتل ہو سکتا ہے. اور آج کل تو ہمارا اللہ معاف کرے یعنی بعض ملکوں میں یہ ہو گیا ہے کہ کتا کا مرنا جو ہے اس پہ تو کچھ غم ہوتا ہے, بندے کے مرنے پہ غم بھی نہیں ہوتا. اب یعنی اخبار جو پڑھو, میں نے کسی کی زبان سے نہیں سنا کہ اس نے پڑھا ہو انا للہ و انا الیہ راجعون.
اخبار پڑھیں گے اتنے قتل ہو گئے، اتنے مارے گئے، اتنے بم میں مر گئے، اتنے حادثے مر گئے، اتنے قتل مر گئے. اچھا چھوڑو یار، یہ تو روز کی بات ہے نا، اور دیکھو نا اور کوئی خبر ہے خاص؟ یہ تو روز کی بات، یہ معمولی بات ہے. حالانکہ آپ اندازہ کریں کہ ایک مسلمان کے خون کی حرمت جو ہے وہ اللہ کے کعبے سے بھی زیادہ ہے، اللہ کے گھر سے بھی زیادہ ہے، اور مسلمان کو قتل کر دیا جائے. اور پڑھنے والا بھی مسلمان ہے، اخبار پڑھ رہا ہے. ہاں بھائی ذرا کوئی خبر بتانا بھائی. چھوڑو یار، یہ قتل وتل تو روز ہوتے ہیں نا، اور دیکھو کوئی اچھی خبر ہے. اتنا بے حس ہو گیا ہے مسلمان کہ اپنے بھائی کی موت کی خبر سن کے انا للہ پڑھنے کے لیے بھی تیار. تو فکر نہ کرو، ہم جب مریں گے نا ہمارے لیے بھی کوئی نہیں پڑھے گا. یہ تو عدلے کا بدلہ ہے، جیسا تم جذبہ رکھو گے انشاءاللہ تمہارے ساتھ بھی وہی ہوگا. تم کسی کے جنازے سے نفرت کرو گے، تمہارا بھی لوگ پھینک کے چلے جائیں گے. تم کسی کو قبر تک پہنچانے سے ڈرتے ہو تو انشاءاللہ تمہیں بھی کوئی قبر میں نہیں پہنچائے گا. فکر نہ کرو، اتنی ہمدردی کرو گے اتنی ہی اللہ کی طرف سے انعام ملے گا. اب جناب فرماتے ہیں کہ قال عمر رضی اللہ تعالی فی غلام قتلہ سبعہ فقتلہم. حضرت عمر کے زمانے میں ایک کیس آیا، انہوں نے سات آدمیوں نے مل کے ایک غلام کو مارنے کا، سب سات کو قتل کر. وقال لو تمالا علیہ اہل صنعاء لقتلتم. انہوں نے کہا بات سنو، اگر یہ صنعاء، بڑا شہر ہے یمن کا، یہ سارے صنعاء والے مل کے ایک آدمی کو قتل کرے، میں سارے صنعاء والوں کو قتل کر دوں. کہ ایک آدمی کو قتل کرے، کیوں؟ وجہ کیا ہے یار؟ بلا یورف لوبی تمانی مخالف من الصحابہ وذالک کل جماع. اور حضرت عمر نے جو فیصلہ کیا، کسی صحابہ نے مخالفت بھی نہیں کی. جو اور یہ قاعدہ ہوتا ہے یاد رکھو، مثلا ایک صحابی نے یا خلیفہ راشد نے، جیسے اب حضرت عمر نے ایک آدمی کو سات آدمیوں نے قتل کیا، اب حضرت عمر سائی نے کیا فیصلہ کیا کہ سات کو قتل کرو. اب کسی صحابی نے یہ نہیں فرمایا کہ حضرت عمر آپ کی غلطی ہے، سب صحابہ راضی رہے. تو کیا مانا؟ یہ اجماع بن گیا، ختم، اس پہ مور لگ گئی. اور یہی امام ابو حنیفہ کہتا ہے کہ بابا 20 تراویح حضرت عمر نے بنائی ہیں اور کسی صحابی نے انکار نہیں کیا. یا وہ صحابی بدلا ہو جس نے حضرت عمر پہ انکار کیا ہو. اگر نہیں کیا تو پھر یہ بھی اجماع ہو گیا. ہم ایک جگہ مانتے ہیں، دوسری جگہ نہیں مانتے، اب کیا کریں؟ اس مسئلے میں سب مانتے ہیں، کہتے ہیں جی جمہور ہم اس کے ساتھ ہیں، حضرت عمر نے جو فیصلہ کیا وہ ٹھیک ہے. بھئی وہ فیصلہ بھی تو حضرت عمر کا ہے، یہ تو نہیں کہ میٹھا میٹھا ہپ اور کڑوا کڑوا تھو. مانو تو پھر ہر جگہ حضرت عمر کو مانو. حضرت عمر سے ایک جگہ پیار آ جاتا ہے، ایک جگہ غصہ آ جاتا ہے. اس لیے یاد رکھیں کہ یہ اجماع ہو گیا. واقع عن الامام احمد روایت ان الجماعت لا یقتلون بالواحد ولا یقتل بالنفس الا نفسا واحدا. وہ کہتے ہیں ایک وحکاؤن زنواد بن زبیر ملک بن عروان زہری بن سینی وحبین ثابت ثم قال ابن زنواد صاحب لا بن بلا حجر وا قتل الجماعت وقد ثابت عن ابن زبیر ماذا کرنا ہو وَإِذَا اِخْتَلَفَ الصَّحَابَةُ فَسَبِيلُهُ وَالنَّذَرُ. کہتا ہے کہ عبداللہ ابن زبیر نے اس میں مخالفت فرمائی ہے. وہ کہتے ہیں ایک کے بدلے میں ایک قتل ہوگا. اصل میں بات کیا ہے؟ باریکی ہے. سات آدمیوں نے قتل کیا، سب شریک جرم تھے یا نہیں تھے؟ شریک جرم ہوں گے تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ قتل نہ ہو. ایک ہے کہ بعض آدمی صرف وہ بات تک تھا، صرف مشورے تک تھا، لیکن وقوع کے وقت نہیں تھا. تو فرق پڑ جاتا ہے کہ کیا شریک واقعہ بھی تھا یا شریک مشورہ تھا. اب دونوں میں ایک فرق ہے. تو اس لیے اب مفسر فرماتے ہیں ہاں یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ اگر کہیں صحابہ کا اختلاف ہو جائے تو پھر وہاں گنجائش ہوتی ہے آدمی کی کہ اس کے ساتھ دے یا اس کا ساتھ دے. لیکن جہاں اختلاف نہ ہو تو وہاں کوئی جھگڑا جو ہے وہ نہیں ہوتا ہے. بھائی یہ تو کل والے سوال ہیں، لوگ چلے گئے ہوں گے تو آپ نے آج دے دیے. کہتے جی کہ ہم جو ہے انڈیا سے تعلق رکھتے ہیں. تو بھائی بات یاد رکھیں، ایک ہوتا ہے دار الاسلام، جیسے یہ ملک ہے جہاں اسلام کا ملک ہے، اسلام کی حکومت ہے، اسلامی حاکم ہے، قانون اسلام کا ہے، کوئی شبہ نہیں. اچھا ایک ہوتا ہے دار الکفر، کہ جہاں قانون بھی کفر کا، حکومت بھی کفر کی. اب پھر اس کی دو شکلیں بن جاتی ہیں، دار الامان اور دار الحرب. یعنی ہے تو کافر کا ملک لیکن مسلمانوں کو بھی امن ہے،
مسلمان بھی امن میں ہیں، مسجدیں ہیں، نمازیں ہیں، عبادت ہے، روزہ ہے، نماز ہے، عید ہے، اپنے ذبیحے ہیں، بکریاں ذبح کرتے ہیں، گائے ذبح کرتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، پارلیمنٹ میں ہر جگہ ان کے بھی حقوق ہیں، تو وہ دار الامن کہلاتا ہے. اور دار الحرب یہ ہوتا ہے کہ جہاں مسلمان کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت نہ ہو، مسلمانوں کی مساجد گرا دی جائیں، مسلمانوں کی عبادت میں آزادی نہ ملے، مسلمانوں کی عزتوں کو لوٹ لیا جائے، تو اس وجہ سے پھر علماء کہتے ہیں وہ دار الحرب ہے. تو جب دار الحرب بن جائے تو پھر سود نہیں ہوتا، وہاں سود آدمی لے سکتا ہے. کیوں لے سکتا ہے کہ ہر بھی کافر کا تو سارا مال جائز ہے، تو سود کیا مطلب؟ سود تو ہوگا 7% یا 10% یا 20%. تو اسلام ہر بھی کافر کا تو پورا مال بھی ہم لوٹ لیں تو جائز ہے، تو لہذا وہاں سود سود ہوتا ہی نہیں. لا ربا بین المسلم والحربی، مسلمان اور ہر بھی کافر کے درمیان میں سود نہیں ہوتا. سود تو تب ہوگا کہ دونوں مسلمان ہوں یا ایک کافر ہے لیکن دار الامان ہے. اب یہ فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں کہ کیا وہاں اسلام کی عزت محفوظ ہے، مسلمانوں کی عزت محفوظ ہے. مجھے تو خود ایک ذمہ دار خاندان کی لڑکی نے خود مجھے کہا، اور اس نے مجھ سے خود مسئلہ پوچھا. اس نے کہا کہ مجھے یہ بات بتلائیں کہ ہم جس ملک میں اور جس شہر میں رہتے ہیں، تھوڑا سا کوئی جھگڑا ہو جائے تو پھر ہم اپنا یہ برقعہ پہن کے بازار نہیں جا سکتے کہ ہم پہچانی جاتی ہیں کہ یہ مسلمان لڑکی ہے، تو پھر مجبوراً ہمیں وہ لباس پہننا پڑتا ہے جو ہندو لڑکی پہنتی ہے، مجبوراً ہمیں وہ تلک لگانا پڑتا ہے جو ہندو لڑکی لگاتی ہے، تاکہ ہماری عزت محفوظ رہے، ورنہ راستے میں ہمیں گنڈے پکڑ لیتے ہیں اور بے عزتی کرتے ہیں. تو اس میں کیا ہمارے لیے گنجائش ہے کہ ہم اپنی عزت بچانے کے لیے ان کی طرز کا لباس پہن سکیں؟ تو میں نے کہا ہاں گنجائش ہے. تو مجھے تو یہ کہا گیا. اب باقی آپ جانتے ہیں، اگر آپ امن میں ہیں تو دار الامن ہے، اگر نہیں ہے تو پھر دار الحرب ہے، دار الحرب ہے تو پھر سود نہیں ہے. اور بہتر یہ ہے کہ وہاں کے علماء سے آپ رجوع کریں. سورت سجدہ جو ہے بھائی، جمعہ کی نماز میں سنت رسول پاک ہے کہ کبھی کبھی، یہ نہیں کہ ہر جمعہ، بلکہ کبھی کبھی فجر کی نماز میں جب جمعہ ہو تو پہلی رکعت میں سورت سجدہ پڑھی جائے اور دوسری رکعت میں سورت الدہر پڑھی جائے. تو جب سورت سجدہ امام پڑھے گا تو آیت سجدہ پہ آئے گا تو سجدہ کرے گا، پھر کھڑا ہو کے سورت پوری کرے گا اور پھر رکوع کرے گا. اگر آپ نے امام کے پیچھے سجدہ نہیں کیا، رکوع میں چلے گئے، پھر بھی آپ کی نماز ہو گئی. اگر آپ کھڑے رہے بالکل رکوع میں بھی نہیں گئے، پھر نماز نہیں ہوگی، آپ کو نماز لوٹانی ہوگی. باقی یہ ہے جی کہ میں حنفی مسلک کا آدمی ہوں، اگر میری فجر کی دو سنتیں رہ جائیں تو نماز پڑھنے کے فوراً بعد بھی میں دو سنت، ہاں فوراً بعد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ سورج نکلنے کے بعد پڑھ لیں. اگر آدمی حاجی آتا ہے حج پہ، اس بیچارے کی جیب کٹ گئی، تو کیا اس کو قیامت میں اللہ اجر کیوں نہیں دیں گے؟ اس کو جو تکلیف پہنچی اللہ اجر بھی نہیں دیں گے؟ بالکل اللہ اجر دیں گے. ہمارے ملک میں جو لوگ عید میلاد النبی مناتے ہیں اور کھڑے ہو کے سلام پڑھتے، میرے بھائی یہ بدعت ہے، اس کا قرآن و حدیث میں، صحابہ کے عمل میں کوئی ثبوت نہیں ملتا. تو اس لیے جس چیز کا اصل قرآن میں بھی نہ ہو، حدیث پاک میں بھی نہ ہو، 1,24,000 صحابہ میں سے ایک صحابی نے بھی نہ کیا ہو، اہل بیت رسول نے بھی نہ کیا ہو، صرف محبت کا دعویٰ کرنا کہ چونکہ ہمیں محبت ہے تو صحابہ کو محبت نہیں تھی، یا ہمیں عقل زیادہ ہے ان سے کہ ہم نے محبت کے طریقے ڈھونڈ نکالے ہیں، بہرحال یہ بدعت ہے. اور جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہم اس لیے کھڑے ہو گئے کہ حضور آ گئے ہیں، تو پھر تو کفر تک چلا جاتا ہے مسئلہ. اللہ تبارک و تعالی ہدایت دے. بیوی کی موجودگی میں سگی بہنوں کے یہاں ماسی کے ساتھ، خالہزاد وہ بھی منع ہے نکاح، ماسی اور بھانجی جمع نہیں ہو سکتی، دو بہنیں بھی جمع نہیں ہو سکتی. مہر نبوت حضور کے دو کندھوں کے درمیان تھی. زمزم کا پانی کھڑے ہو کے پینا جائز ہے، ضروری نہیں کہ کھڑے ہو جائیں. مدرسے میں جو یتیم بچے لوگ پڑھتے ہیں ان کو ہم زکات دے سکتے ہیں؟ بالکل دے سکتے ہیں، زکات دیا ہی مدرسوں میں کرو، کیونکہ الحمدللہ وہاں باقاعدہ آ جاتے ہیں.
مرنے کے بعد قبر میں حساب کتاب ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے جی. انسان کو زندہ کیا جاتا ہے؟ بالکل. روح کا تعلق جوڑ دیا جاتا ہے. حساب کتاب کا منکر تو مسلمان نہیں رہتا. رکن یمانی پہ موقع ملے تو ہاتھ لگائیں، نہ ملے تو چلے جائیں. عصر مغرب کے درمیان دو رکعت جو ہے حنفی حضرات کے لیے افضل ہے کہ مغرب کے بعد پڑھیں، باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں جائز ہے. طواف کرتے ہوئے نظر نیچے رکھیں، ادب سے چلیں. کنکریاں مارنے کے لیے گیا وہاں رش تھا، میں اپنی کنکریاں بھی نہ مار سکا. ایک آدمی نے مجھے دی تھی، میں نے اس کی بھی نہیں ماری. ماشاءاللہ. بہرحال تم انتظار کرتے تو رش ختم ہو جاتا، بعد میں مار لیتے. اگر تم نے بالکل نہیں ماری تو اللہ کی رحمت سے ایک بکری آپ پر اور ایک بکری اور شریف آدمی جس نے آپ پر اعتبار کیا تھا. میں مدینے سے جدہ گیا، جدہ رات گزاری، پھر احرام نہ باندھے کوئی حرج نہیں، جدے سے باندھے جائز ہے. اگر داڑھی والے لوگ موجود ہوں تو بغیر داڑھی والے کو امام بنائے نہیں، وہ زیادہ حقدار ہے کہ داڑھی والے کو امام بنایا جائے، کیونکہ حضور نے فرمایا فلی امکم اعلمکم بکتاب اللہ و سنت رسول اللہ. امام وہ بنے جو اللہ کے قرآن اور سنت کو جاننے والا ہے. تو جس نے خود داڑھی مڈائی ہوئی ہے، اتنی واضح روشن سنت کو بھی نہیں جانتا، تو اور سنتیں کیا جانتا ہوگا. دیکھنا جی، داڑھی تو نظر آنے والی ہے. حضور کی داڑھی ہر آدمی کو نظر آتی تھی. اگر ہماری آنکھیں بند ہیں تو اللہ ہمیں ہدایت دے. اگر حکومت کے مال میں کوئی چوری کر کے حج کرے، حج نہیں ہوگا. ہاں ایک یہ ہوتا ہے کہ اجازت نہ ملے تو اپنا جس کے پاس تم نوکر ہو، کفی تمہارا مالک ہے، وہ اجازت دے تو پھر کر سکتے ہو. پتہ نہیں مجھے تو نہیں، جمعیت خیریہ میں ہے، کھانے کی رضا دیتا ہے، بغیر اکام والے کو نہیں دیتا ہے. تو غیر قانونی آدمی چوری کرتا ہے، اس کو کیوں دے؟ یعنی دیتا رہے، پکا کرے کہ ہمیشہ وہ غیر قانونی حرکتیں کرتا رہے. اچھی بات ہے. گاؤں میں نماز جمعہ حنفیوں کے نزدیک جائز نہیں ہے، اہل حدیث علماء کے نزدیک جائز ہے. اوزار کے ذریعے عبادت اور ریاضت، مائک کے ذریعے جیسے لاؤڈ سپیکر، ہاں بالکل نماز ہو جاتی ہے. کوئی مومن آدمی حضور کی زیارت کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے. دعا کریں اللہ ہمیں بھی نصیب کرے. امام کا ماننا، جس آدمی کو خود مسائل معلوم نہ ہوں تو کسی سے تو پوچھے گا، جس سے پوچھے گا وہی اس کا امام ہے. فصل ہوا حضرت کرے ان کن تم لا تعلمون. ہمارے پاس کہتے ہیں کہ کوئی آدمی اپنے گاؤں میں 40 مولویوں کو بلاتے ہیں، پھر ختم پڑھواتے ہیں. بدعت ہے. اگر آپ کو پڑھنا ہے خود پڑھو، اپنے گھر والوں کو بٹھا کے پڑھاؤ. مولوی کو ٹھیکیدار ہے. حضور کے نام کی قربانی بالکل کر سکتے ہیں. چچا فوت ہو گیا، چچی کے ساتھ بھتیجے کا نہ کرے تو بہتر ہے. ویسے اپنے نکاح طلاق کے مسئلے مقامی علماء سے پوچھا کرو، میں اندھا جواب نہیں دوں گا. دو بھینسیں ہیں، دودھ فروخت کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ تجارت کے اصول، نفع نقصان آپس میں جو بیٹھ کے طے کر لو. یہ اب ایسے مسئلے تو نہیں شراکت کے کہ میں ایک منٹ میں جو آپ شراک کوئی کتاب لے لیں اسلام کی، شراکت موجود ہے اس میں، وہ پڑھ لیں. اگر مدینہ شریف جائیں تو علماء فرماتی ہیں کہ مسجد نبوی کی زیارت کریں. تو جب مسجد نبوی کی زیارت کریں گے تو کیوں اس مسجد کو عزت ملی کہ وہ محمد مدنی کی مسجد ہے؟ تو سب کی حضور کا روضہ مبارک مسجد کے اندر ہے کہ باہر ہے؟ تو ساری نیت تو آ گئی اندر. وہ تو ایک مسئلہ سمجھایا جا رہا ہے تاکہ تم قبروں کے سفر پہ چلنا شروع نہ کر دو. اس لیے حکم ہے کہ قبر کی نیت کا سفر نہ کرو، کیونکہ پھر چل پڑو گے نہ کہو گے آج 7 شریف جانا ہے، آج فلاں شریف جانا ہے، آج فلاں شریف جانا ہے. اس لیے اسلام نے منع کیا تاکہ تمہارے اندر شرک کے جراثیم پیدا نہ ہو جائیں. میں نے ایک کتاب میں دیکھا ہے کہ حضور پاک کا بدن مبارک. ہاں یہ کتاب الروض میں ہے. ایک حنبلی بزرگ گزرے ہیں ابن رجب، ان کا قول ہے. جمہور نے اس بارے میں کچھ نہیں لکھا. 5 مولویوں کو بلا کے ختم، کبھی 40 مولویوں کو، کبھی 5 مولویوں کو، کبھی 7. یہ ٹھیکیدار ہیں مولوی ختم کے. بھائی تم خود قرآن پڑھو، خود شفا حاصل کرو، مولویوں کو تم نے بلایا ہوا ہے. اگر شوال میں زیارت کی نیت سے مدینہ منورہ جائے، اس کے بعد حج بھی کرنا ہو، ہاں تو عمرہ کرے گا تو پھر اس کا تمتع ہوگا، پھر اس کو قربانی دینی ہوگی.
حجت اس کو کہتے ہیں جس کا ثبوت قرآن حدیث اجماع امت سے نہ ملے. بس چار پانچ افراد بآواز بلند مل کر درود شریف پڑھیں یہ ثابت نہیں ہے, اس لیے بدعت خود بخود ہو گیا. اردو حج کے لیے میقات کس نے بنائے؟ اللہ نے, بتلائے انبیاء نے. کن یمانی کو استلام کیوں کرتے ہیں؟ حضور کا حکم ہے, سنت ہے. حرم شریف کا محراب کس جانب ہے؟ ہر طرف کعبہ ہے, جدھر بھی کھڑے ہو جائیں کعبے کی طرف. حضرت اسماعیل علیہ السلام کہاں مدفون ہے؟ اللہ عالم. لوگ یہاں دین کے مسئلے پوچھنے آتے ہیں یا دنیا کی باتیں سننے آتے ہیں؟ اللہ کو پتا, آپ بھی دنیا میں رہتے ہیں, ہم بھی دنیا میں رہتے ہیں. دنیا میں رہ کر جو کام اللہ کے لیے کرو وہ بھی دین ہے. پچھلے سال حج میں ہمارے ایک آدمی نے اپنی بیوی کی طرف سے کنکریاں ماری ہیں تو ٹھیک ہو گیا. ہمارے یہاں جو مچھلیاں پکڑی جاتی ہیں مثلاً کوئی بم پھینک دیتے ہیں, اگر مچھلیاں الٹی ہو جائیں مر جائیں تو وہ کھانا حلال نہیں ہے. حضور نے کسی بیماری کی بنا پر پیشاب پینے کی اونٹ کی اجازت دی؟ ہاں بالکل, آپ نے فرمایا فشرو من البانیا و ابوالیہا. بس امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں وجہ بیماری تھی, باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ جو جانور کھایا جائے بول ما یوک اللحم وہ حلال ہوتا ہے. امام صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں, وہ صرف بیماری کی وجہ تھی, ان کے پیٹ بڑھ گئے تھے تو تب حکم دیا تھا. سائی کے میں نے 14 چکر لگایا, سائی ہوئی ہی نہیں. اگر تم نے صفا سے شروع کی اور صفا پہ ختم کی تو سائی نہیں ہوئی, صفا سے شروع کی اور مروہ پہ ختم کی تب صفا ہوگی. اگر احرام نہیں کھولا دوبارہ صفا دوڑ لو طواف کر کے, ورنہ دم دینی پڑے گی. اگر عمرے کے طواف میں 2 نفل کے بجائے 4 پڑ گیا تو کوئی حرج نہیں, لیکن تو ہیں 2 رکعتیں. آئندہ ایسا نہ ہو 6 بنا دو پھر 8 بنا دو, اسی طرح تو بدعت بنتی ہے نا. ہمارے یہاں مردے کو دفنانے کے بعد قبر پر دائیں بائیں پڑھتے ہیں, دعا مانگا کریں. دعا قبر پہ مانگنا سنت ہے. الا کے صیغے پہ ہے قتلا. ٹی وی کے اندر بہرحال جو چیزیں ایسے دیکھ سکتے ہو وہ اس میں بھی دیکھ سکتے ہو. آپ مجھے دیکھ رہے ہو, میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, تو کو منع ہے؟ اگر ایسے منع نہیں تو ویسے بھی منع نہیں, لیکن بہتر ہے ان چیزوں سے بچو, ٹی وی شیلوں سے. نماز میں جیم کی جگہ میں ہے پڑ گئی ہے تو بابا کسی قاری سے جا کے مسئلے پوچھو. بعض علماء کی زبان سے سنا حدیث نکلا, یہ مجھے تو میرا تو یہ باپ بھی نہیں پڑھ سکتا. دنیا کی زندگی گزارانا کا یہ تو بھائی, پھر میں کوئی لغت پڑھوں گا تو پھر انشاءاللہ. تبلیغی نصاب مولانا زکریا صاحب نے لکھا ہے کہ انسان خواہش کا اتباع کرنے لگے, دنیا کو دین پر ترجیح دیے, پسند کرے تو اسے نہ جانے, ساتھ چھوڑ کر یکسوئی کا حکم فرمایا. مجھے بہرحال یہ آپ نے لکھا ہے تو بہت بڑے عالم تھے, جو لکھا ہے ہم ان کا احترام کرتے ہیں, اور انہوں نے یہ حدیث نقل کی ہے کہ ایسا وقت آ جائے کہ لوگ بات ہی نہ سنیں, امر بالمعروف ختم ہو جائے, نہی عن المنکر ختم ہو جائے, لوگ اتباع خواہش کے پیچھے چل پڑے, تو بھئی پھر اپنی اصلاح کرو, چپ کر کے بیٹھ جاؤ تاکہ فتنہ پھر بھی نہ کرو. حکم یہ ہے جو دم پڑ جائے جرمانے کا, اگر ہم بکری ذبح کریں وہ کھائیں جو غریب ہیں. یہ تھوڑا ہے کہ دم پڑ جائے ذبح کر کے پھر خود کھا جاؤ. وہ مثال مشہور ہے نا کہ ایک اندھے نے خیرات کی تو پھر اپنے لوگوں کو دیتا تھا. تو یہ نہ ہو کہ بھی دم ذبح کر کے پھر تم جا کے اپنے لوگوں کو دے آؤ. جو غریب ہے مسکین ہے اس کو کھلاؤ. فقراء مکہ, مکے کے فقیروں کو کھلایا جائے. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذی الجلال والاکرام, یا الہنا الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت, لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین. اللهم انا نسألك باسمائك الحسنى وصفاتك العليا, اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين, اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين.